شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے لام را یہ ایک کتاب ہے جو ہم نے آپ کی طرف نازل کی تاکہ آپ لوگوں کو اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لے آئیں ان کے رب کے حکم سے غالب اور تعریف کے لائق اللہ کے راستے کی طرف وہی اللہ جس کا ہے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے اور کافروں کے لیے سخت عذاب ہے جو لوگ دنیا کی زندگی کو آخرت پر ترجیح دیتے ہیں اور اللہ کے راستے سے روکتے ہیں اور اس میں ٹیڑ تلاش کرتے ہیں یہی لوگ گمراہی میں بہت دور جا چکے ہیں ہم نے جو بھی رسول بھیجا وہ اپنی قوم کی زبان بولتا تھا تاکہ وہ پیغام واضح کرے پھر اللہ جسے چاہتا ہے گمراہ کرتا ہے اور جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے اور وہ زبردست حکمت والا ہے اور ہم نے موسا کو اپنی نشانیوں کے ساتھ بھیجا کہ اپنی قوم کو اندھیروں سے نکال کر روشنی میں لاؤ اور انہیں اللہ کے دنوں کی یاد دلاؤ بے شک اس میں ہر صابر اور شکر گزار کے لیے نشانیاں ہیں اور جب موسا نے اپنی قوم سے کہا اللہ کا وہ احسان یاد کرو جو اس نے تم پر کیا جب اس نے تمہیں فرعون والوں سے نجات دی وہ تمہیں بدترین عذاب دیتے تھے تمہارے بیٹوں کو ذبح کرتے تھے اور تمہاری عورتوں کو زندہ چھوڑ دیتے تھے اور اس میں تمہارے رب کی طرف سے بڑی ازمائش تھی اور جب تمہارے رب نے اعلان کیا کہ اگر تم شکر کرو گے تو میں تمہیں ضرور زیادہ دوں گا اور اگر تم ناشکری کرو گے تو بے شک میرا عذاب بہت سخت ہے اور موسا نے کہا اگر تم اور زمین میں رہنے والے سب لوگ کفر کرو تو بھی اللہ بے نیاز تعریف کے لائق ہے کیا تمہارے پاس ان لوگوں کی خبریں نہیں آئی جو تم سے پہلے تھے نوح آد اور سمود اور ان کے بعد کی قومیں جنہیں اللہ ہی جانتا ہے ان کے پاس ان کے رسول روشن دلائل لے کر آئے تو وہ اپنے ہاتھ اپنے منہ پر رکھ لیتے اور کہتے ہم اس چیز کا انکار کرتے ہیں جس کے ساتھ تم بھیجے گئے ہو اور جس چیز کی طرف تم ہمیں بلا رہے ہو اس کے بارے میں ہم شک میں پڑے ہوئے ہیں رسولوں نے کہا کیا کہ تمہیں اللہ میں شک ہے جو آسمانوں اور زمین کا پیدا کرنے والا ہے وہ تمہیں بلاتا ہے تاکہ تمہارے گناہ معاف کرے اور ایک مقرر وقت تک تمہیں مولت دے انہوں نے کہا تم صرف ہماری طرح کے انسان ہو تم ہمیں اس سے روکنا چاہتے ہو جسے ہمارے باپ دادا پوچھتے تھے بس ہمارے پاس کوئی کھلا معوضہ لے آؤ ان کے رسولوں نے کہا ہم بھی تمہاری طرح انسان ہیں لیکن اللہ اپنے بندوں میں سے جسے چاہتا ہے انعام دیتا ہے اور ہمارے اختیار میں نہیں کہ ہم تمہارے پاس کوئی معزہ لائیں مگر اللہ کے حکم سے اور ایمان والوں کو صرف اللہ پر بھروسہ کرنا چاہیے اور ہم اللہ پر کیوں نہ بھروسہ کریں جب کہ اس نے ہمیں ہمارے راستے دکھائے اور ہم تکلیفوں پر صبر کریں گے جو تم ہمیں دیتے ہو اور بھروسہ کرنے والوں کو اللہ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے اور کافروں نے اپنے رسولوں سے کہا ہم تمہیں اپنے ملک سے ضرور نکال دیں گے یا تم ہمارے دین میں واپس آ جاؤ گے تو ان کے رب نے ان پر وہی کی کہ ہم ظالموں کو ہلاک کر دیں گے اور ان کے بعد تمہیں زمین میں بسائیں گے یہ وعدہ ہے ان لوگوں کے لیے جو میرے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتے ہیں اور میری وعيد سے ڈرتے ہیں اور انہوں نے فیصلہ مانگا اور ہر سرکش زدی ہار گیا اس کے پیچھے جہنم ہے اور اسے پیپ کا پانی پلایا جائے گا وہ اسے گھونٹ گھونٹ کر پیے گا اور اسے نگل نہیں سکے گا اور اس کے لیے ہر طرف سے موت آئے گی لیکن وہ مرے گا نہیں اور اس کے پیچھے سخت عذاب ہے ان لوگوں کی مثال جو اپنے رب سے کفر کرتے ہیں ان کے اعمال کی مثال راک کی سی ہے جسے تیز آندھی والے دن کی ہوا اڑا لے جائے وہ اپنی کمائی میں سے کچھ بھی نہ بچا سکیں گے یہی بہت دور کی گمراہی ہے کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ نے آسمانوں اور زمین کو حق کے ساتھ پیدا کیا ہے اگر وہ چاہے تو تمہیں لے جائے اور نئی مخلوق لے آئے اور یہ اللہ پر کچھ بھی مشکل نہیں اور قیامت کے دن وہ سب اللہ کے سامنے آئیں گے پھر کمزور لوگ ان لوگوں سے کہیں گے جو بڑے بنے ہوئے تھے ہم تمہارے تابعہ تھے تو کیا تم ہم سے اللہ کا کوئی عذاب دور کر سکتے ہو وہ کہیں گے اگر اللہ ہمیں ہدایت دیتا تو ہم بھی تمہیں ہدایت دیتے اب ہمارے لیے برابر ہے چاہے ہم چیخے چلائیں یا صبر کریں ہمارے لیے کوئی نجات نہیں اور شیطان کہے گا جب فیصلہ ہو چکے گا بے شک اللہ نے تم سے سچا وعدہ کیا اور میں نے بھی تم سے وعدہ کیا لیکن میں نے جھوٹ بولا اور میرا تم پر کوئی زور نہیں تھا سوائے اس کے کہ میں نے تمہیں بلایا اور تم نے میری بات مان لی اور مجھے ملامت نہ کرو بلکہ اپنے آپ کو ملامت کرو نہ میں تمہاری مدد کر سکتا ہوں نہ تم میری مدد کر سکتے ہو میں تمہارے اس عمال سے بیزار ہوں کہ تم نے مجھے اللہ کا شریک بنایا بے شک ظالموں کے لیے دردناک عذاب ہے اور جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کیے وہ ان بغات میں داخل کیے جائیں گے جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے یہ اللہ کا وعدہ ہے اور اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ نے کیسی مثال بیان کی ایک پاکیزہ درخت کی جس کی جڑ مضبوط ہو اور اس کی شاخیں آسمان میں ہوں وہ ہر وقت اپنے رب کے حکم سے پھل دیتا ہے اور اللہ لوگوں کے لیے مثالیں بیان کرتا ہے تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں اور ایک بری بات کی مثال ایک حبیس درخت کی طرح ہے جو زمین کے اوپر سے اکھاڑا گیا ہو اس کو کوئی قرار نہ ہو اللہ ایمان والوں کو مضبوطی عطا کرتا ہے دنیا کی زندگی میں بھی اور آخرت میں بھی اور اللہ ظالموں کو گمراہ کر دیتا ہے اور اللہ جو چاہے کرتا ہے کیا تم نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جنہوں نے اللہ کی نعمت کے بدلے ناشکری کی اور اپنی قوم کو ہلاکت کے گھر میں لے گئے وہ گھر جہنم ہے جس میں وہ جلسیں گے اور وہ بہت ہی بری جگہ ہے رہنے کے لیے اور انہوں نے اللہ کے لیے شریک بنا لیے تاکہ وہ لوگوں کو اس کے راستے سے گمراہ کریں کہہ دو تھوڑے دن فائدہ اٹھا لو پھر تمہارا ٹھکانہ جہنم ہے اے پیغمبر میرے ان بندوں سے کہہ دو جو ایمان لائے ہیں کہ وہ نماز قائم کریں اور ہم نے انہیں جو رزق دیا ہے اس میں سے چھپ کر اور ظاہر خرچ کریں اس دن کے آنے سے پہلے جب نہ کوئی خرید و فروخت ہوگی اور نہ کوئی دوستی کام آئے گی اللہ ہی ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا اور آسمان سے پانی برسایا پھر اس سے تمہارے لیے پھل نکالے تاکہ تم رزق حاصل کرو اور اسی نے تمہارے لیے کشتیاں تابع کر دیں تاکہ وہ اس کے حکم سے سمندر میں چلیں اور تمہارے لیے نہریں بھی تابع کر دیں اور تمہارے لیے سورج اور چاند کو تابع کر دیا وہ ہمیشہ چلے جا رہے ہیں اور رات اور دن کو بھی تمہارے کام کے لیے لگا دیا اور اس نے تمہیں ہر وہ چیز دی جو تم نے مانگی اور اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو گن نہیں سکتے اور لوگ نعمتوں کا شکر ادا نہیں کرتے بے شک انسان بڑا ہی ظالم اور نا شکرہ ہے اور جب ابراہیم نے کہا اے میرے رب اس شہر مکہ کو امن والا بنا دے اور مجھے اور میری اولاد کو بوتوں کی پوجا سے بچا اے میرے رب انہوں نے بہت سے لوگوں کو گمراہ کیا ہے تو جو میرے پیچھے چلے وہ میرا ہے اور جو میرا نافرمان ہو تو تو بہت بخشنے والا مہربان ہے اے ہمارے رب میں نے اپنی کچھ اولاد کو تیرے حرمت والے گھر کے قریب ایک بے کھیتی وادی میں بسایا ہے تاکہ وہ نماز قائم کریں پس تو لوگوں کے دلوں کو ان کی طرف مائل کر دے اور انہیں پھلوں کا رزق دے تاکہ وہ شکر گزار بنے اے ہمارے رب تو جانتا ہے جو کچھ ہم چھپاتے ہیں اور جو ظاہر کرتے ہیں اور زمین و آسمان میں کچھ بھی اللہ سے چھپا ہوا نہیں ہے سب تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جس نے مجھے بڑھاپے میں اسماعیل اور اسحاق عطا کیے بے شک میرا رب دعا سننے والا ہے اے ہمارے رب مجھے نماز قائم کرنے والا بنا دے اور میری اولاد کو بھی اے ہمارے رب اور میری دعا قبول فرما اے ہمارے رب مجھے میرے والدین کو اور سب ایمان والوں کو بخش دے جس دن حساب قائم ہوگا اور مومنو اللہ کو ظالموں کے عمال سے نہ سمجھو وہ تو انہیں اس دن تک مہلت دیتا ہے جس دن آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی اور سر اٹھائے دوڑ رہے ہوں گے ان کی نگاہیں پلٹ نہ سکیں گی اور ان کے دل خالی ہوں گے اور لوگوں کو اس دن سے ڈراؤ جب ان پر عذاب آ جائے گا تو ظالم کہیں گے اے ہمارے رب ہمیں تھوڑی دیر کے لیے واپس لوٹا دے تاکہ ہم تیرا پیغام قبول کریں اور رسولوں کی پیروی کریں تو کہا جائے گا کیا تم نے قسمیں نہیں کھائیں تھیں کہ تمہیں کبھی زوال نہ ہوگا اور تم ان لوگوں کے گھروں میں رہتے تھے جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا اور تم پر ظاہر تھا کہ ہم نے ان کے ساتھ کیا کیا اور ہم نے تمہارے لیے مثالیں بھی بیان کی تھیں اور انہوں نے چلاکیاں کی اور ان کی چال اللہ کے علم میں ہے حالانکہ ان کی چالوں سے پہاڑ بھی اپنی جگہ سے ہل جائیں۔ تو ہرگز یہ نہ سمجھنا کہ اللہ اپنے رسولوں سے وعدہ خلافی کرے گا بے شک اللہ زبردست انتقام لینے والا ہے اس دن جب زمین کسی اور زمین سے بدل دی جائے گی اور آسمان بھی تو اور سب لوگ اللہ واحد زبردست کے سامنے پیش ہوں گے اور اس دن تم مجرموں کو دیکھو گے کہ زنجیروں میں جکڑے ہوں گے ان کے کپڑے کے ہوں گے اور ان کے چہرے آگ سے ڈھکے ہوں گے تاکہ اللہ ہر جان کو اس کے کیے کا بدلہ دے بے شک اللہ بہت جلد حساب لینے والا ہے یہ ایک پیغام ہے سب لوگوں کے لیے تاکہ وہ اس کے ذریعے خبردار ہو جائیں اور تاکہ وہ جان لے کہ وہی اللہ ایک معبود ہے اور تاکہ عقل والے نصیحت حاصل کریں